کراچی کا موسم کچھ کس طرح ہے فراز؟ آج تو کراچی کا موسم کچھ کس طرح ہے فراز؟ جو گھر پہنچا وہ سکندر اور جو نہ پہنچا وہ نالے کے اندر۔ تم نے ہی تو کہا تھا کراچی میں بارش نہیں ہوتی، اب آنکھوں کو مت ڈال، کراچی کو ڈوبتا دے۔ واہ واہ واہ۔